अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं बच्चों आप लोग? जी मैंने सुना है आप बहुत तंग कर रहे हैं टीचर को। कर रहे हैं तंग? नहीं? ओके, फिर कौन था जिसने टीचर ने जिसकी कंप्लेन की? आपकी तो नहीं करी ना? ठीक है, आप तो गुड बॉय हैं, गुड गर्ल हैं। ओके, बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो दूसरों को सताते हैं, तंग करते हैं बिला वजह। कोई उनको काम नहीं होता, कभी इधर से छेड़छाड़ी करते हैं, उसको तंग करते हैं। मम्मा के पास किचन में जाते हैं तो वो गिरा दिया कुछ, उधर जाते हैं तो भैया को तंग करते हैं, और छोटे वाले बेबी को उसको उठाते भी नहीं हैं और उसको भी तंग करने की कोशिश करते हैं। और बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं कि बस वो किसी को की घंटी बजा के भाग रहे होते हैं, किसी मोहल्ले वाले बाबा जी को छेड़ते हैं, और दुकान पे जाते हैं तो कभी कुछ उठाते हैं, कभी कुछ उठाते हैं, फिर कहते हैं नहीं ये मुझे नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए। और बाज़ बच्चे तो ऐसे होते हैं जानवरों को भी तंग करते हैं। जी, बिल्ली को किक मार रहे होते हैं, और कभी किसी पैरेट को तंग कर रहे होते हैं अगर, या कभी कोशिश करते हैं कि चूजा है जो मुर्गी का, उसको पकड़ के निचोड़ दें, है ना? ऐसा दिल चाहता है ना। बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं गंदे गंदे बच्चे। तो आप लोग तो नहीं है गंदे बच्चे। तो आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम अपने चैप्टर नंबर 5 को समझने वाले हैं कि उसमें क्या है। हमारा चैप्टर नंबर 5 हमारी इस्लामियात की किताब से है, उसका नाम है तंग करना। तंग करना, छेड़ना, परेशान करना। आप इसमें 2 नए वर्ड्स पढ़ेंगे, जिसमें है एक तंग करना यानी कोई ऐसा बच्चा या कोई ऐसा शख्स जो कि दूसरे को सताए बिला वजह, किसी वजह से तंग करे। तो आप ये इसमें बार बार सुनेंगे कि तंग किया गया है, सताया गया है, किसी को छेड़ा गया है। और ऐसा तंग करना जो है ये एक बहुत बुरी आदत है। बुरी आदत है ना, क्योंकि लोग हमसे परेशान होते हैं और हम किसी को परेशान कर रहे हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश ने बहुत तंग किया था ना। जी, उनका मजाक उड़ाया था, उनको सताया था, और उनको हमने सूरह कौसर में पढ़ा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि ना बेटा, ना पैसा, ना ताकत। ठीक है, इन तीनों अल्फाजों से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बार बार तंग किया, सताया और उनको चिढ़ाया। जी, तो हमने यहाँ पर अपने इर्द गिर्द ऐसा माहौल जो कि लोग ऐसे हैं कि किसी बात से दूसरों को सताते रहते हैं, ठीक है, और दूसरों को तंग करने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर हमने अपने घर में रह रहे हैं और हमारा दिल चाह रहा है कि कोई म्यूज़िक सुने, तो हम एक्स्ट्रा लाउड करके अपने म्यूज़िक को सुनेंगे और बहुत ऊंची आवाज़ में हम अपने डेक को लगाएंगे। तो हमारे इस ऊंची आवाज़ सुनने की वजह से लोग, हमारे जो नेबर्स में हैं, हमारे पड़ोसी हैं, उनमें कोई बीमार हो सकता है, कोई सो रहा हो सकता है, या कोई किसी वजह से अपनी नमाज पढ़ रहा है या कोई काम कर रहा है, तो उसमें डिस्टरबेंस आएगा ना, तो वो हमारी वजह से तंग होते हैं। या फिर हम ऐसा करें कि अपने घर के लॉन में एक्स्ट्रा पानी देने लग जाएं, वो पानी बाहर फ्लो कर रहा है, रोड पे आ जाता है, गली में आ जाता है, और उससे फिर कीचड़ बन जाता है, तो वो लोगों को आने जाने में परेशानी होती है और लोग उससे तंग हो जाते हैं। तो ये भी तंग करना है। और क्या, और हम अपनी गाड़ी में बैठे हुए हैं और बिला वजह हम गाड़ी में हॉर्न पे हॉर्न बजाए जा रहे हैं। जी, ट्रैफिक में हैं फंसे हुए, लेकिन फिर हम हॉर्न पे हाथ रख के बैठे हुए हैं, बजाए जा रहे हैं। तो ये भी हमारा तंग करना है ना? अच्छा, और क्या किस्म है? जी, हम अपने जानवरों को तंग करते हैं। बाज़ औक़ात जानवरों को खाना टाइम पे ना दें, उनको भगाएं, उनको धूप में रखें, और उनको बिला वजह उनके साथ बच्चे ज़बरदस्ती कर रहे होते हैं, मस्ती कर रहे होते हैं। बिल्ली के बच्चे को ज़बरदस्ती पकड़ पकड़ के उसको निचोड़ने की कोशिश कर रहे होते हैं, पकड़ रहे होते हैं, ठीक है ना, दुम खींच रहे होते हैं बाज़ टाइम।
تو یہ بھی تنگ کرنا ہوتا ہے. یہ اور بچے بعض اوقات ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے کھیلتے بچے آپس میں لڑ پڑتے ہیں اور اس کی کوئی چھڑخانی میں چڑ رکھ دیتے ہیں اور اس کو اس بات سے چڑھاتے رہتے ہیں. جی یہ تو سب کی عادت ہے نا عادت؟ ہاں، کس کس کی عادت ہے یہ؟ آپ کی ہے؟ آپ کی تو نہیں ہے نا. لیکن پھر بھی تھوڑی بہت تو ہوتی ہے. جی آپ کو پتہ چل جائے کہ اس بچے کو جو ہے نا وہ مٹی پسند نہیں ہے تو بس پھر تو آپ کوشش کر کر کے بار بار اس کی طرف مٹی پھینک رہے ہوتے ہیں نا. اسی طرح ہوتا ہے. تو آپ کو یہ کام بالکل بھی نہیں کرنا ہے. کسی کو ستانا نہیں ہے، کسی کو چڑھانا نہیں ہے. اور بعض لوگ بچے تو ایسے ہوتے ہیں کسی کی چھیڑ میں نام بھی رکھتے ہیں. جی چھیڑ میں نام رکھ دیتے ہیں، اس کی الٹ چیڑے لگا دیتے ہیں. بس یہ تو ایسا بچہ ہے، یہ تو بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. اچھا جی، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل بھی یہ پسند نہیں تھا کہ ہماری زبان سے، یعنی جو ہم بالکل نام رکھتے ہیں، کسی کو چڑھاتے ہیں یا کسی کو کوئی غلط بات بولتے ہیں، بالکل بھی نہیں آپ کسی کو اپنی زبان سے تکلیف دیں اور اپنے ہاتھ سے تو بالکل بھی تکلیف نہ دیں. یعنی ہم کسی کے لیے مشکلات بالکل نہ کریٹ کریں، کسی کے لیے پرابلم نہ بنے. ٹھیک ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھنا ہے. آپ اپنے روم میں جاتے ہیں نا تو آپ اپنے روم میں جا کے جب اپنا ہوم ورک کرتے ہیں تو بکس وہیں چھوڑ دیتے ہیں، کاپیز وہیں ہیں، آپ کے کلرز وہیں پڑے ہوئے ہیں. تو ایسا ہوتا ہے پھر آپ کی مما جب آتی ہیں تو آپ نے کمرے کا بالکل برا حشر کیا ہوا ہوتا ہے. تو یہ اس طرح آپ اپنی مما کو ستاتے ہیں. ٹھیک ہے. مما تنگ ہو جاتی ہیں. اور کیا ہوتا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے روم کو صاف رکھنا ہے، اپنے گھر کو صاف رکھنا ہے. اونچی آواز میں ڈیک نہیں لگانا، اونچی آواز میں ٹی وی نہیں چلانا ہے. تو اس سے ہم دوسروں کو ستائے بغیر اپنا کام کر سکتے ہیں. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش نے بہت تنگ کیا. کبھی ان پر باتیں کسیں کہ آپ کے پاس نہ بیٹا ہے، نہ پیسہ ہے، نہ طاقت ہے اور آپ کچھ نہیں کر سکتے. آپ اللہ کے کیسے نبی ہیں کہ جو آپ کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے؟ تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس باتوں سے بالکل تنگ نہیں ہوئے. نہ انہوں نے کسی کو بددعا دی، نہ انہوں نے کبھی کسی سے بدلہ لیا. ٹھیک ہے نا. تو اب جب بھی ہم کسی سے تنگ ہوتے ہیں تو ہم بعض اوقات تو ہم تو کتنا شور مچا دیتے ہیں. ہم سب اس بندے کی یا اس بھائی کی یا بہن کی کمپلین کرتے ہیں، امی سے بھی کرتے ہیں، ابو سے بھی کرتے ہیں، سب سے کمپلین کرتے ہیں کہ آج اس نے مجھے اتنا تنگ کیا کہ میں تو یہ کام کر ہی نہیں سکا. اور آپ نے مار بھی لیا ہوتا ہے، بعض ٹائم تو مارا بھی ہوتا ہے نا. ہاں بالکل مارا ہوتا ہے، آپ نے بدلہ لے لیا ہوتا ہے اور پھر اس کے علاوہ آپ نے شکایت بھی لگا لی ہوتی ہے. لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی کسی کی ستائے ہوئے سے نہ بدلہ لیا، نہ ہی انہوں نے اس کو بددعا دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب طائف میں اپنے اسلام کی تبلیغ کی تو لوگوں نے آپ کو پتھروں سے بھی مارا، لہو لہان کر دیا. حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اگر آپ کہیں تو میں پہاڑ کو ان کے اوپر گرا دوں. ٹھیک ہے. آپ کو پتھروں سے مارا گیا تو جب ایک پتھر کا درد ہمیں پتا ہے کتنا ہوتا ہے، لیکن اگر ان پہ پہاڑ اگر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پہ گر جاتا تو وہ قوم پوری برباد ہو جاتی. لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذرا سا اف نہیں کیا بلکہ صبر کیا. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں بھی تکلیف میں صبر سے کام لینا چاہیے. ٹھیک ہے. تو ہمارے اس سبق میں جس کا نام ہے تنگ کرنا، اس میں ہمارے پاس یہ الفاظ ہیں جس میں ہم نے دوسروں کو تنگ کرنا، دوسروں کو ستانا، دوسروں کو چڑھانا، یہ الفاظ اس میں شامل ہیں. اور تنگ کرنا ہم نے پتہ کیا کہ ایک بہت بری عادت ہے. ٹھیک ہے. اور ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے زبان سے اور ہاتھ سے کسی کو نہ تنگ کر سکیں. ٹھیک ہے. اور سچے اور بہتر مسلمان کی ایک آئیڈینٹیفیکیشن یہی ہے کہ وہ کسی کو تنگ نہیں کرتا. ٹھیک ہے. ملیں گے اگلی کلاس میں. آپ نے کیا کرنا ہے، بالکل ٹیچر کو تنگ نہیں کرنا ہے، ٹائم پہ اپنا میسج ضرور کر دیا کریں.
کیونکہ ٹیچر آپ کا ویٹ کرتی ہیں اور آپ کا انتظار کر کے وہ پریشان ہو جاتی ہیں کہ ابھی تک میسج نہیں آیا. آپ نے ٹائم پہ میسج کرنا ہے. اوکے, ملیں گے اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.